نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ مطہرہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہ انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ یا رسول اللہ، صفیہ بنت حیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حج میں حیض آ گیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، شاید کہ وہ ہمیں روکیں گی یا انہوں نے تمہارے ساتھ طواف زیارت نہیں کی. عورتوں نے جواب دیا کہ کر لیا ہے. آپ نے اس پر فرمایا کہ پھر نکلو.